بسم الله الرحمن الرحيم
Thank you.
سے ہے تقریباً کرکٹ کے حوالے سے تو میں پورے پاکستان میں پرفارم کر چکا ہوں لیکن یہ میرا پہلا چانس تھا تو جو پچھلا جلسہ ہوا تھا اس کا ٹریبیوٹ میں پیش کرنا چاہتا ہوں جناب سردار خواب سرفراز شراز تقریباً دو سو دن Yeah.
انشاءاللہ فون کرنا لکھا دیں گے
पे नहीं। फोन नंबर 03468051308 03138051308।